تاریخ میں پہلی بار پاکستان اور بھارت اکٹھے فوجی مشقیں کریں گے۔ یہ فوجی مشقیں رواں برس ستمبر میں روس میں ہوں گی۔ ان میں روس، چین اور دیگر کئی ممالک بھی حصہ لیں گے۔ یہ فوجی مشقیں شنگھائی تعاون تنظیم کا حصہ ہیں، جس میں بڑے پیمانے پر ایشیائی ممالک شرکت کریں گے۔ پاکستان اور بھارت بھی ان فوجی مشقوں کا حصہ ہیں۔ تاریخ میں پہلا موقع ہوگا کہ پاکستان اور بھارت ایک ساتھ فوجی مشقوں میں حصہ لیں گے۔ یہ فوجی مشقیں رواں برس ستمبر میں روس میں ہوں گی۔ شنگھائی تعاون تنظیم کے پلیٹ فارم کے تحت یہ مشقیں ہونے جا رہی ہیں، اور ایشیائی ممالک کی بڑی تعداد ان مشقوں میں حصہ لے گی۔ آپ کو اہم خبر سے آگاہ کر رہے ہیں۔ آپ کو